ایک ساتواں تصور بھی جاہلیت کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ختم فرمایا جس کی اثرات آج بھی دنیا میں موجود ہیں. خاندان پہ فخر کرنا اور خاندان پہ تان و تشنیع کرنا اور کسی کے اوپر اس کے نسب میں تانا کرنا جاہلیت کا کام تھا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اربع فی امتی من امر الجاہلیہ, میری امت میں چار چیزیں جاہلیت کی ابھی باقی ہیں, لا یترکونہن, جن کو سمجھ نہیں آئے گی وہ نہیں چھوڑیں گے. الفخر فی الاحساب, اپنے احساب پہ حسب و نسب پہ فخر کرنا, میں راجپوت ہوں, میں سید ہوں, میں مغل ہوں, میں فلاں ہوں. ارے بھائی کہنے والے جن کا تم نے نام نہیں لیا شاید وہ ہزار گنا تم سے افضل ہوں.